बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज जो वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये बरतानी में रहने वाली एक पाकिस्तानी फैमिली के साथ पेश आया। ये फैमिली आज से तकरीबन 40 साल पहले इनकी नई नई शादी हुई थी मियाँ बीवी की, और इन्होंने इस बात का फैसला किया था कि जनाब ये बरतानिया जाके अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करेंगे, वहीं पर अपने बच्चों को जन्म देंगे। एक अच्छे मुस्तकबिल के लिए उन्होंने पाकिस्तान छोड़ने का फैसला किया, लेकिन अब इनके साथ रातों रात एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ जिसके बाद इनकी सारी खुशियाँ छिन गई। इनका सारा सरमाया, सारा असासा इनसे छिन गया और आज ये आंसुओं से रोने पर मजबूर हैं। इनको हर चीज़ मुयस्सर आई बरतानिया में, जिस मकसद के लिए बरतानिया गए थे। लग्जरी गाड़ियाँ, बेहतर नौकरी, बच्चे इनके सारे बरतानिया के अंदर पैदा हुए। 3 बच्चे थे इनके, तीनों ने अच्छी तालीम हासिल की, तीनों ने बाकायदा तौर पर बरतानिया के अंदर ही शादी की। लेकिन अब ये मियाँ बीवी जो आज से तकरीबन 40 साल पहले इस ख्वाब पे, इस सोच के साथ बरतानिया गए थे कि जनाब हमारा बेहतर मुस्तकबिल होगा, और उनको मिला भी। लेकिन आज वो क्यों आंसुओं से रोने पर मजबूर हैं? आज आपने ये फैसला करना है कि अब जो ये पाकिस्तानी फैमिली सोच रही है, क्या ये सही था, या आज से 40 साल पहले जो सोच के ये बरतानिया गए थे उस वक्त उन्होंने सही फैसला किया था। होता ये कि जनाब, जैसा कि मैंने आपसे जिक्र किया, 40 साल पहले मियाँ बीवी की शादी हो जाती है। अच्छा, जिस वक्त इनकी शादी हुई आज से 40 साल पहले, पाकिस्तान के अंदर इनके पास हर नेमत थी। घर के अंदर गाड़ियाँ थीं, अपने घर थे, मतलब इनकी बेहतर लाइफस्टाइल था, बड़ी बेहतरीन किस्म की ज़िंदगी थी। लेकिन एक चाह थी दिल के अंदर कि नहीं यार, हमें पाकिस्तान छोड़ के बैरून मुल्क जाना चाहिए, वहीं अपने बच्चों को जन्म दें। और अक्सर फैमिलीज़ इस बात का फ़ैसला करती हैं, और मैं किसी को इस बात को मना नहीं करता। हर एक का अपना फ़ैसला है, हर एक सोच समझ के करता है। लेकिन पता है मसला कहाँ आता है? मसला ये आता है कि आप बरतानिया जाने का या अमेरिका जाने का या कनाडा जाने का फ़ैसला तो कर लेते हैं, लेकिन पाकिस्तान का एक कल्चर है, एक माशरा है। जब उस कल्चर को, उस माशरे को आप दूसरे मुल्क में लेकर आते हैं और ये तवक्को करते हैं कि आपके साथ उसी तरह का रवैया रवा रखा जाएगा, तो यहाँ पर आपके लिए सबसे बड़े मसाइल पैदा होते हैं। और इस फैमिली के साथ भी यही हुआ। इन्होंने शादी के बाद ही फैसला किया कि जनाब बाहर चलते हैं। इनको किसी ने बताया कि भाई आप स्टूडेंट वीज़े पर चले जाएँ। उस वक्त कानून भी बड़ा आसान था, बड़ी ईज़िली लोगों को वीज़ा भी मिल जाता था, और लोगों को आईएलआर के बाद सिटीज़नशिप भी मिल जाती थी। बड़े पाकिस्तानियों ने इस पर फ़ायदा उठाया ना, जो 40 साल पहले, 35 साल पहले बरतानिया गए थे। इन्होंने भी ये कर लिया। ये लोग वहाँ पर चले जाते हैं, वीज़ा भी मिल जाता है। अब जब जो लोग बरतानिया में रहते हैं, अमेरिका, कनाडा के अंदर रहते हैं, उनको बखूबी इस बात का इल्म है कि एक बंदे के कमाने से कुछ नहीं होता। दोनों बंदों को कमाना पड़ता है, मियाँ बीवी को, और दोनों को 2-2 नौकरियाँ करनी पड़ती हैं, तब जाके आपको एक अच्छा स्टैंडर्ड का लाइफ़स्टाइल मिलता है, अगर आपने इसी की ख़्वाहिश की होती। इन दोनों ने भी ये करना शुरू किया। जनाब बेगम ने पढ़ना शुरू कर दिया। उन्होंने सोचा कि मैं बरतानिया की कोई डिग्री ले लूँगी और वहीं से फिर मैं जॉब पर लग जाऊँगी। शौहर जो थे वो पाकिस्तान के अंदर अलग कुछ काम किया करते थे, लेकिन फिर बरतानिया में आके उन्होंने और जॉब करना शुरू कर दी। 2-2, 3-3 जॉब्स उन्होंने करना शुरू कर दी। दोनों बिज़ी रहने लगे। अल्लाह ने जनाब उनको औलाद जैसी नेमत से नवाज़ा। एक के बाद दो, दो के बाद तीन उनके घर के अंदर बच्चे पैदा हुए। लेकिन ऑब्वियसली जब बच्चे पैदा होते हैं, अल्लाह की रहमत आती है, तब माँ बाप पर ज़िम्मेदारियाँ भी बढ़ जाती हैं। माँ बाप जो पहले कमा रहे होते हैं, वो सोचते हैं कि यार हमें अब ज़्यादा कमाना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास बच्चे आ गए। कुछ अरसे के बाद इनको आईएलआर भी मिल गई, उसके बाद इनको सिटीज़नशिप भी मिल गई। बच्चे माशाल्लाह बढ़ते चले गए। और जब शुरू में बच्चे, आपको पता है कि स्कूल से पहले प्री स्कूल होता है, जो कि आपको पैसे देने पड़ते हैं, पे करना पड़ता है, क्योंकि प्री स्कूल की फ़ीस होती है। उन्होंने जब वहाँ पर बच्चों को भेज दिया, क्योंकि दोनों के दोनों काम करने जाते थे, शौहर भी और बीवी भी, दोनों काम करने जाते थे, और 12-12, 14-14 घंटे काम करने जाते थे। वक्त का पहिया तेज़ी से चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा। बच्चे स्कूल के अंदर आ गए। अब माँ भी अपनी जॉब कर रही है 12-14 घंटे, बाप भी अपनी जॉब कर रहा है 12-14 घंटे। और इसके बाद जो लोग बरतानिया में रहते हैं, कनाडा, अमेरिका के अंदर रहते हैं, उनको बखूबी इस बात का इल्म है कि 14 घंटे की जॉब के बाद, जिसमें 2 घंटे की ड्राइव भी शामिल होती है, उसके बाद बचता कुछ नहीं है कि आप घर के अंदर आएँ, बच्चों के साथ खेलें। और बच्चे तो यार बच्चे होते हैं, उनको इस बात की चाह होती है कि हमारे माँ बाप हमारे साथ खेलें, दूसरा खेले या नहीं खेले, हमारे माँ बाप हमें टाइम दें। लेकिन माँ बाप ने कहा कि नहीं, हम तो इनका फ्यूचर बनाने पे लगे हुए हैं, और अल्लाह खैर से अल्लाह बच्चों को टाइम मिले नहीं मिले, लेकिन इनको फ्यूचर बनाना है, इनके लिए पैसा कमाना है, ताकि इनको अच्छी तालीम मिल सके। हालांकि ये सोच गलत है। जो बरतानिया, कनाडा, अमेरिका में रह रहा होता है, भाई बच्चों की बादशाहत होती है, स्कूलिंग इनकी फ्री होती है। हाँ, उसके बाद के मामलात होते हैं, लेकिन आपने 2-2, 3-3 जब गाड़ियाँ रखनी है, आपने अच्छे-अच्छे घर रहने हैं, तो फिर उसको पे करने के लिए आपको चक्की की तरह पिसना पड़ता है। जैसे चक्की में आटा पिसता ना, उस तरह से पिसना पड़ता है। वक्त तेज़ी से बदलता चला गया। बच्चों की शादी वाली उम्र हुई,
اور آج ان کے تینوں بچے ماشاءاللہ سیٹلڈ ہیں. 2 بیٹیاں ہیں اور 1 بیٹا ہے. بیٹے نے شادی کر لی, شادی کرنے کے بعد الگ ہو گیا. چونکہ برطانیہ کے اندر, کینیڈا کے اندر, امریکہ کے اندر ایک کلچر ہے بھائی. 18 سال کی عمر میں جب آپ بچہ کالج یونیورسٹی کی طرف جاتا ہے اور جس بھی یونیورسٹی میں اس کو داخلہ ملتا ہے, اس کو اس کے قریب میں رہائش لینی پڑتی ہے. یعنی وہ انڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے, اپنے ماں باپ سے الگ ہو جاتا ہے, وہ الگ رہنا شروع کر دیتا ہے. اور پھر اس کے اندر ایک سینس آف انڈیپینڈنس ہو جانا ان کے اندر آ جاتی ہے. بھائی خود مختاری آ جاتی ہے, اپنا خرچ خود اٹھانا ہے, خود سارے معاملات کرنا ہے. تو جب یہاں سے بچوں کی پرورش شروع ہوتی ہے, اور ان کے حساب سے بالکل صحیح ہوتا ہے, مطلب ان لوگ, لیکن پاکستانی معاشرے کے بالکل ڈفرینٹ ہے. پاکستانی معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ملنا ہے, بیٹھنا ہے, دادا دادی ہیں, والدین ہیں, بچے ہیں, 3 4 نسلیں ایک ساتھ رہ رہی ہوتی ہیں. ایک ساتھ نہیں تو کم سے کم مہینے میں 1 2 دفعہ تو مل رہی ہوتی ہیں. عید بقرعید پر مل رہی ہوتی ہیں, اوکیزنس پر مل رہی ہوتی ہیں. اب دونوں بیٹیوں کی شادی ہو گئی. بیٹے نے شادی کرنے کے بعد ماں باپ سے الگ ہونے کا فیصلہ کر لیا. اللہ خیر سے اللہ, تینوں بچے اپنے اپنے گھروں کے ہو گئے. جو میاں بیوی تھے ان کی بھی ظاہر سی بات ہے, ایک بڑھاپا آتا ہے, بڑھاپے میں اتنی محنت نہیں ہو پاتی ہے. اللہ کا دیا سب کچھ تھا, گاڑیاں تھیں, سب کچھ تھی, انہوں نے جاب چھوڑ دی. اب یہ دونوں میاں بیوی, جب جاب آپ کی ختم ہوتی ہے نا, جب آپ کی مصروفیت ختم ہوتی ہے, تب یہ سمجھیے گا کہ بہت سارے مسائل اس کے بعد شروع ہوتے ہیں. جب مصروفیت انسان کی ختم ہوتی ہے تو پھر اس کو ٹائم کے لیے کوئی نہ کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے. اور یہ کلچر پاکستان کا ہے کہ بھائی دادا دادی کو پوتا پوتی سے کھیلنا ہوتا ہے, نواسے نواسیوں سے کھیلنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ اپنے بچوں سے زیادہ ان کے بچوں سے محبت ہوتی ہے. لیکن اوبیسلی وہ دوسری جگہوں پہ رہ رہے تھے, دوسرے شہروں کے اندر رہ رہے تھے. اب ان دونوں میاں بیوی کو یہ پرابلم ہونی شروع ہو گئی کہ یار ہم نے وہ فیصلہ صحیح کیا تھا 40 سال پہلے. ہم اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے تو آ گئے تھے, ہم اپنے بھی بہتر مستقبل کے لیے آ گئے تھے. ہم نے بڑی محنت کی, بہت کچھ کیا, گاڑیاں لیں, گھر لیا, بہتر لائف سٹائل لیا. وہ ٹینشنز جو پاکستان کے اندر ایک عام انسان کو ہوتی ہیں, وہ برطانیہ کے اندر یوزلی لوگوں کو نہیں ہوتی ہیں. اور یہ تمام چیزیں ان کی بالکل صحیح تھی, لیکن انہوں نے شاید وہ سوچ پاکستان کے اندر نہیں چھوڑی اور برطانیہ کے لے کر آ گئے کہ جناب بڑھاپے میں ہمارے بچے ہمارے ساتھ فائنینشلی ہیلپ کریں نہ کریں, فزیکلی تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے نا, سامنے ہوں گے, دیکھنا ہوگا. لیکن ابھی وہ نہیں ہے. بیٹیاں اپنے گھروں پر ہیں, بیٹا اپنے گھر پر ہے, اوبیسلی ان کی اپنی لائف سٹائل ہے. اب وہ محنت کر رہے ہیں جو کہ ان کے ماں باپ نے آج سے 40 سال پہلے کی تھی. وہ اپنا بہتر سوچ رہے ہیں. میں ان دونوں میں سے کسی کو غلط نہیں کہہ سکتا. ماں باپ بھی اپنا کر رہے تھے, اپنے بچوں کے لیے کر رہے تھے, لیکن بچوں کو ٹائم نہیں دے. اور بچے چونکہ فارغ ہوتے ہیں, ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا سوائے اسکولنگ کے نا, یا اسکول جو نہیں جانے والے بچے ہوتے ہیں ان کے پاس تو ویسے بھی کچھ نہیں ہوتا. اور ان کو کسی سے نہیں کھیلنا ہوتا, ان کو اپنے والدین کا ٹائم چاہیے ہوتا ہے, ان کو اپنے والدین سے ملنا ہوتا ہے, اپنے والدین کے ساتھ کھیلنا ہوتا ہے. لیکن بہت ساری پاکستانی فیملیز ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جو لوکل ہوتا ہے نا, لوکل کا مطلب یہ کہ جو دیسی, ہم تو دیسی ہیں نا, ہم تو وہاں سے آئے ہیں, پاکستان سے آئے ہیں, لیکن جو یہاں کے لوکل ہوتے ہیں بھائی, وہ اتنی محنت نہیں کر رہے ہوتے, کیونکہ ان کے اندر اتنا جنون نہیں ہوتا ہے. محنت کریں نہ کریں ان کا اپنا میٹر ہے, لیکن یار وہ اپنی لمٹ تک کماتے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں ہم نے سارا ٹائم اپنے بچوں کو دینا ہے یا اپنے پیٹس کو دینا ہے, یا اگر یہ دونوں بھی نہیں ہے تو ہم نے باقی ٹائم اپنے آپ کو دینا ہے. وہ زندگی جیتے ہیں یار. لیکن جو پاکستان سے, ان کے اندر ایک ریس لگی ہوتی ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ پیسہ کما لوں, میں جلد سے جلد بنا لوں. لیکن ایٹ دی اینڈ آپ کیا کرتے ہو اس کا؟ میں نے اس چیز کو جیا ہے اور سمجھا ہے, یہ میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے. انسان کا سرمایہ اس کا پیسہ نہیں ہوتا, انسان کا سرمایہ اس کی پراپرٹی, اس کی گاڑیاں نہیں ہوتی ہیں. ہاں یہ چیزیں میٹر بہت کرتی ہیں آپ کی زندگی کے اندر, لیکن انسان کا اصل سرمایہ, ایک انسان کا اصل سرمایہ اس کے ماں باپ, اس کی بیوی اور اس کے بچے ہوتے ہیں. یہ اس کا سرمایہ ہوتا ہے. اور اگر یہ راتوں رات انسان سے چھن جاتے ہیں, چلے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ سے دور ہو جاتے ہیں, تو آپ کو زندگی کی اصل حقیقت کا اندازہ ہوتا ہے. کچھ لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں, کچھ لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے. اب کہتے ہیں نا کہ جوانی کا جو عالم ہوتا ہے, اوبیسلی آپ اس میں محنت بھی کر لیتے ہو. آپ 3 4 گھنٹے کی نیند لے کے 15 گھنٹے کام کر لیتے ہو اس چاہ میں کہ میں زیادہ سے زیادہ پیسہ کما لوں. لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنے پیچھے کیا چیز چھوڑتے ہوئے چلے جا رہے ہوتے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں امریکہ کے اندر, کینیڈا کے اندر, انگلینڈ کے اندر, کچھ لوگوں کی سوچ ہوتی ہے زیادہ پیسہ کمائیں, لیکن کچھ لوگوں کی سوچ ہوتی ہے نہیں, جتنی ضرورت ہے اتنا کما لیں, باقی سارا ٹائم بچوں کو, باقی سارا ٹائم فیملی کو, اس کے علاوہ زندگی سے اور کچھ نہیں چاہیے. بس اتنا کما لیں کہ بھائی ہم اچھا کھا لیں, ہمارے بچے اچھا کھا لیں, ایک اچھی زندگی, ایک گاڑی بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, 2 گاڑی بہت اچھی بات. اس سے زیادہ کی حوث نہیں ہے. 10 گھر نہیں بنانے, 25 گھر نہیں بنانے, پاکستان میں پراپرٹیاں نہیں بنانی. جتنی زندگی گزارنے کے لیے
چاہیے اتنی محنت کریں اور اس کے بعد سارا ٹائم اپنے ماں باپ کو، اپنے بیوی کو، اپنے بچوں کو. یہ میری سوچ ہے. بہت سارے پاکستانیوں کی بھی سوچ ہے، لیکن بہت سارے پاکستانیوں کی بھی سوچ ہوتی ہے کہ نہیں یار ہم انتھک محنت کریں، بڑھاپا کس نے دیکھا ہے. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے بڑھاپے کے لیے سرمایہ. تو آپ نے بتانا ہے کامنٹ سیکشن کے اندر کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ماں باپ سوچ کے گئے تھے آج سے 40 سال پہلے، اور آج ان کے پاس سب ہے، برٹش پاسپورٹ ہے، بچے وہاں پر پیدا ہوئے، بچوں کی وہاں شادیاں ہوئیں، بچوں کا اچھا مستقبل ہے، اچھی جابز ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آ کے بالکل اکیلے ہیں. اور یہ جو واقعہ ہے، جس بندے نے مجھے پورا واقعہ یہ بیان کیا، یہ فیملی نے کہا کہ یہ ڈسکس کریں اس میٹر کو. لوگوں کو لگتا ہے کہ بیرون ملک ہر چیز بڑی بہتر ہے، لیکن ہوتی بھی ہے، اس میں کوئی بری بات نہیں، لیکن وہ سوچ چھوڑ دیں. پھر آپ یہ سوچ لیجئے کہ آپ بھی آج اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر آئے ہیں، تو کل کے آپ کے بچے بھی آپ کو چھوڑ کے ہو سکتا ہے دوسرے اسٹیٹس یا شہروں میں جائیں. تب آپ نے یہ نہیں سوچنا ہے کہ بھائی میں تو اکیلا پڑ گیا، تب تو میرے پاس کچھ نہیں. برائی اس میں کچھ نہیں ہے، برائی صرف سوچ اور اپروچ میں ہے. بتائیے گا ضرور کامنٹ سیکشن میں. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. مین وائل اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا چینل ہے، اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. کوئی بات اگر آپ شیئر کرنا چاہیں ٹک ٹاک پہ، انسٹاگرام پر، فیس بک پر، آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.